अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबीती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। और हर कौम की अपनी एक फ़िलॉसफ़ी होती है जिस पे उनकी कह लें कि लाइफ उनकी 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 जो सारा कुछ है वो मैटर करता है। और लेकिन बाज़ अक़वाम कि जिन्होंने अक़वाम आलम के अंदर अपना मकाम बनाया, अपना लोहा मनवाया, अपनी हैसियत बनाई और एक लीडिंग नेशन की हैसियत से आज खड़ी हैं, उनमें से एक जापानीज़ नेशन है। जापानीज़ बहुत इंटेलिजेंट और बहुत वाइज और दाना लोगों की कौम थी। लोगों को उनको ये लीडरशिप मिली, आज उसकी वजह से वो दुनिया के अंदर एक बड़ा यूनिक मकाम रखते हैं। अगर ज़िंदगी की आसानी देखी जाए, अगर ज़िंदगी की सेफ्टी और सिक्योरिटी देखी जाए, तो शायद दुनिया का कोई दूसरा मुल्क जो है बशमूल अमेरिका के, वो इतना सेफ़ और इतना कंफर्टेबल नहीं है कि जितना जापान है। तो आइए आज हम जापान के जो लोग हैं, जापान की जो फ़िलॉसफ़ी है, जापानीज़ की जो सोसाइटी है, उनकी जो एंशिएंट कदीम उनकी जो फ़िलॉसफ़ी है, उसको समझने की कोशिश करते हैं कि जिसकी वजह से आज वो इतने तरक्की याफ़्ता और इतनी ऑनरेबल कौम की हैसियत से दुनिया के अंदर एग्ज़िस्ट कर रहे हैं। आज बहुत सारी केयरफुल कंसिडरेशन के बाद, बहुत एक डीप और थॉरो स्टडी के बाद हमने ऐसी 10 चीज़ों का इंतख़ाब किया है कि जो जापानीज़ फ़िलॉसफ़ी से ली गई, कि जिनको जिनको समझना, जो जो बड़ी सिंपल हैबिट्स हैं और इनको अपनाना हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी बेहतरी जो है वो लाने का सबब बन सकता है। 10 सिंपल जापानीज़ हैबिट्स दैट विल मेक योर लाइफ सो मच बेटर। ऐसी 10 आदत कि जो हमारी जापानियों की 10 सादा सी आदत कि जो हमारी ज़िंदगी को बहुत बेहतर बना देंगी। पहली है फाइंडिंग इकिगाई। ये क्या हुआ? योर रीज़न फॉर बीइंग, वाई यू आर अलाइव। हम क्यों हयात हैं, हम दुनिया के अंदर क्यों आए, मैं क्यों ज़िंदा हूँ, मेरी ज़िंदगी का क्या मकसद है। ये उनका पहला असूल है। वो है फाइंडिंग इकिगाई, कि अपनी ज़िंदगी का जो नस्बलैन है, अपनी जो ज़िंदगी का जो पर्पज़ है, अपना जो मोटो और मिशन है, अपना जो बुनियादी पर्पज़ है, उसको आप तलाश करें और उसके तहत जो है अपनी तमाम तर ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं उनको आप ऑर्गेनाइज़ करें। और दूसरा है एप्रिशिएटिंग वाबी सवाबी। ये क्या हुआ? फाइंडिंग ब्यूटी इन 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 इम्परफेक्शन। ये एप्रिशिएटिंग वाबी सवाबी, यानी फाइंडिंग ब्यूटी इन इम्परफेक्शन। आप ये समझते हैं जब तक आपकी लाइफ परफेक्ट ना हो जाए, जब तक आपकी फ़लाँ अचीवमेंट, जब तक आपका फ़लाँ काम जो है वो परफेक्ट ना हो जाए, आप ज़िंदगी को एंजॉय नहीं कर पाते। हालांकि ये बात कतई दुरुस्त नहीं है। आप ज़िंदगी को एंजॉय करें, आप खुश हों और इम्परफेक्शन के अंदर भी आप खुश रहें। अभी आप परफेक्ट नहीं हुए, अगरचे आप बेहतरी की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इसमें आपको एंजॉय करने का, हैप्पी रहने का, सेलिब्रेट करने का पूरा पूरा हक हासिल है। और ये तीसरी बात कौन सी है? ये है स्ट्राइविंग फॉर काइजान। स्ट्राइविंग फॉर काइजान, ये क्या हुआ? ये कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट। आप मुसलसल बेहतरी के लिए आप कोशां रहते हैं, तो दैट इज़ कॉल्ड स्ट्राइविंग फॉर काइजान, कॉन्टीन्यूस इम्प्रूवमेंट। मुसलसल बेहतरी की जो आपकी जद्दोजहद है, दैट इज़ समथिंग ट्रीमेंडस। और आगे चौथी बात है, वो है ओमो दैट इज़ ओमोटेनाशी। ओमोटेनाशी, ये क्या हुआ? ये हुआ हॉस्पिटैलिटी, ये हुआ मेहमान नवाजी। और ये मेहमान नवाजी जो है अपनी हैसियत के मुताबिक, उससे बढ़कर नहीं, अपनी हैसियत के मुताबिक मेहमान नवाजी, बराए मेहमान नवाजी। उसमें कोई आप ये ना हो, आपका कोई अल्टीरियर मोटिव ना हो, आपका कोई एजेंडा ना हो, और इस तरीके से आप जो वो करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड, यानी ओमोटेनाशी हॉस्पिटैलिटी आपके अंदर होनी चाहिए।
پانچویں بات وہ ہے شنرن یوکو. شنرن یوکو یہ کیا ہوا؟ یہ ہے فارسٹ باتھنگ، کہ آپ جنگل میں جائیں، آپ بیابان ویرانے میں جائیں، آپ نیچر کے ویرانوں کو چھوڑیں، جنگل میں نہیں جا سکتے چھوڑیں، آپ نیچر کے قریب تر کچھ وقت جتنا آپ اکثر ہو سکے آپ ضرور گزاریں، اور وہاں سے پھر بیٹھ کر کے اندر کی آواز کو سنیں، اپنے ساتھ ہارمنی پیدا کریں، اپنے اس ہر وقت چیٹر چیٹر کرتے ہوئے دماغ کو تھوڑی دیر کے لیے خاموش کرنے کی، ٹھنڈا کرنے کی کوشش کریں. اور یہ ہوا فائنڈنگ فارسٹ باتھنگ. اور آگے چھٹی بات ہے وہ ہے کنٹسوگی. کنٹسوگی وہ ہے ایمبریسنگ ڈیمیج ایز ڈیزائن. ایمبریسنگ ڈیمیج ایز ڈیزائن. وہ کیا ہوا؟ ہارر سکارز ایز سمبلز آف کریجیس ری بلڈنگ. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ڈیمیج ہو گئی تو اس کو ری ڈیزائن کریں. اگر ایک چیز ہرٹ ہو گئی، دیکھیے گا وہ کہتے ہیں کہ آنر سکارز ایز سمبلز آف کریجیس ری بلڈنگ. آپ کے اگر کوئی داغ لگ گیا، آپ اس سے ری بلڈ کریں، اس کو ایک آنر سمجھیں، اس کو ری بلڈ کریں. یہ کس قدر پازیٹیوٹی ہے. ان کے 2 شہر مکمل طور پر اٹامک بام کی وجہ سے تباہ ہو گئے، لیکن جتنی ڈیولپمنٹ انہوں نے وہاں کی کسی دوسری جگہ نہیں کی. اور اس کی وجہ سے کیونکہ وہ اس بات پہ بیلیو کرتے ہیں کہ آنر سکارز ایز سمبلز آف کریجیس ری بلڈنگ. آپ کے جو داغ ہیں، جو ڈیمیج کے نشانات ہیں، ان کی آپ عزت کریں اور ان کو آپ ایک علامت بنائیں دوبارہ بلڈ کرنے کی، پہلے سے بہتر بلڈ کرنے کی. اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کانفلکٹ ول ارائز، کہ آپ کے جو دوستی اور تعلقات ہیں وہاں پہ تضادات اٹھیں گے، بٹ ریزنٹمنٹ ول پوائزن کنیکشن. آپ نے غصہ نہیں اس میں آنے دینا، اور اوپن کمیونیکیشن رکھنی ہے، کھل کے بات چیت کرنی ہے پازیٹیو انداز کے اندر، اور باہمی معافی کا جو ہے، اور وہ جو ہے جسے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کہا جاتا ہے، آپ اس کو کرنے کی کوشش کریں. اور ساتویں بات ہے وہ ہے اکے بانا. وہ کیا ہوا؟ مائنڈ فلنس تھرو فلاورز. یہ جو ہے پھولوں کا جو آرٹ ہے وہ ہے اکے بانا. اور یہ ساتویں بات ہے مائنڈ فلنس تھرو فلاورز، ناٹ لیوشنس بٹ سمپلسٹی اینڈ منیملزم. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ سادگی کو سیلیبریٹ کریں، آپ کم سے کم چیزوں کے ساتھ زندگی گزارنے کا جو فن ہے آپ اس کو سیکھیں، آپ منیملزم کی طرف آئیں. یہ آل ہے اکے بانا کی فلسفی ہے. اور پھر آگے آٹھویں بات ہے وہ ہے چیڈو دا وے آف ٹی مائنڈ فلنس. چیڈو وہ لوگ اکٹھے بیٹھتے تھے اور گرین ٹی پیتے تھے، آج بھی لوگ کرتے ہیں گرین ٹی، اور یہ گرین ٹی ہیلتھ کے لیے اچھی ہے. وہ گرین ٹی اکٹھے بیٹھ کے پیتے تھے، اور وہ تنہائی میں بھی پیتے تھے اور خاموشی اختیار کرتے تھے. اور یہ بھی ان کی پھر اس کا ایک ان کی بڑی بڑی مضبوط مستحکم عادات میں سے. اور نامی ہے وہ کیا ہے؟ واشوکو ہے. واشوکو یہ کیا ہوا؟ جیپنیز فوڈ گائیڈ ہے یہ واشوکو. وہ یہ کہتے ہیں کہ اپنے ذہن کو اور اپنے جسم کو اور اپنی روح کو آپ جو ہے نورش کریں، ان کو غذائیت فراہم کریں، اور ان کے درمیان ایک ہارمنی اور ہم آہنگی پیدا کریں، اور پروٹینز حاصل کریں جو ہے اپنا سبزیوں سے. اور وہ لیتے تھے سمندر سے اور سبزیوں سے پروٹینز لیں، اور پھر وہ خمیر والے کھانے کھاتے تھے. خمیر کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے جو ہماری گٹ ہے، ہماری جو آنت ہے، وہ اس سے جو کیا اس کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے. 10ویں اور آخری بات ہے وہ ہے موٹے نائے. وہ کیا ہے؟ ریڈیوسنگ ویسٹ. یہ کیا ہوا جی؟ یہ جاپنیز الفاظ ہے نا، موٹے نائے. ریڈیوسنگ ویسٹ کریٹو ری پرپزنگ. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ چیز ایک چیز کام نہیں کر رہی، اب مطلب پرانی ہو چکی، ضائع ہو چکی، ضائع نہیں کریں، آپ اس کو دوبارہ کسی اور مقصد کے لیے استعمال کریں، اس کو کسی اور مقصد کے لیے. جیسے کپڑے پھٹ گئے تو رضائی کے اوپر لگا لیں، مطلب وہ کاٹ کے لگا لیتے تھے نا، تو وہ ڈیزائن بناتے تھے اس کے، اور وہ یہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور ری فیشنڈ ایز کوئلٹس. تو وہ نئے ایسے ڈیزائن، ایسی چیزیں
ضائع شدہ چیزوں کی آگے پھر وہ چیزیں بناتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جو چیزیں بچ جاتی ہیں کھانے پینے کی، اس سے پھر وہ کھاد بناتے تھے، اور جو کہہ لیں کہ ضائع شدہ ہوتے تھے متروک کھلونے، وہ ان کو دے دیتے تھے کہ جن کو ادروائز جو نئے کھلونے نہیں خرید سکتے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ویسٹ ہے، آپ کسی چیز کو ضائع نہ ہونے دیں، کوئی چیز بیکار نہیں ہوتی۔ ان کا یہ فلاسفی تھی اور ہے، اور یہ ان کی جو فلاسفی ہے، ان کی یہ جو سمپل ہیبٹس ہیں، ان کی یہ جو 10 سادہ سی عادات ہیں، یہ ان کی ترقی، خوشحالی کی، عزت اور آنر کی علامات ہیں، اور یہ ان کی وجہ ہیں۔ ہم بھی اپنا کر بہتری کی سمت جا سکتے ہیں۔